दोपहर से शाम, शाम से रात हो गई। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ताहाल मंजर आम से गायब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन को हिरासत में लिए जाने की मुतज़ाद इत्तलात सामने आई। वफाकी हुकूमत की अली अमीन गंडापुर की गिरफ्तारी से लाताल्लुकी का इजहार। सरकारी ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को गिरफ्तार किया गया, ना हिरासत में लिया गया। इस्लामाबाद पहुंचने के बाद अली अमीन गंडापुर ने डी चौक में एहतजाज रिकॉर्ड कराया, जिसके बाद वो केपी हाउस चले गए। कुछ देर बाद पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद पहुंची। पुलिस और रेंजर्स केपी हाउस में दाखिल हुए, जिसके बाद अली अमीन को गिरफ्तार करने की खबरें सामने आई। कहा गया कि आईजी इस्लामाबाद ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद हुकूमती जराए ने गिरफ्तारी की तरदीद करते हुए कहा कि अली अमीन गंडापुर को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर वजीर आला की गिरफ्तारी की खबर पर खैबर पख्तूनख्वा हाउस पहुंच गए। बैरिस्टर गौहर कुछ देर बाद खैबर पख्तूनख्वा हाउस से सहाफियों के सवालात का जवाब दिए बगैर चले गए, जबकि केपी हाउस से पुलिस और रेंजर्स को भी वापस बुला लिया गया। आपको बताएं, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ताहाल लापता हैं। इस्लामाबाद पहुंचने के बाद अली अमीन गंडापुर ने डी चौक में एहतजाज रिकॉर्ड कराया। उसके बाद अली अमीन गंडापुर ताहाल मंजर-ए-आम से गायब हैं। एहतजाज रिकॉर्ड कराने के बाद अली अमीन गंडापुर केपी हाउस चले गए। केपी हाउस में पुलिस और रेंजर्स के दाखिले के बाद वजीर आला की गिरफ्तारी की खबरें जेरे गर्दिश हैं। सरकारी जराए ने अली अमीन गंडापुर की गिरफ्तारी की तरदीद कर दी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पीटीआई के एहतजाज से 120 अफगान बाशिंदे समेत 564 अफराद गिरफ्तार किए गए। डी चौक पर बलवाइयों के साथ मिलकर हमलों में मुलव्विस पख्तूनख्वा पुलिस के 11 अहलकार भी गिरफ्तार किए गए हैं। पुरतशद्दुद वाकयात में 31 इस्लामाबाद और पंजाब पुलिस के 75 अहलकार जख्मी हुए। मोहसिन नकवी ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई का इंदिया दे दिया। वज़ीर दाखिला ने कहा कि डी चौक पर पहुंचकर धरना देना इनका टारगेट था। इनकी कोशिश थी कि 17 तारीख तक रहें और एससीओ कॉन्फ्रेंस खराब हो। ये तमाशा नहीं हो सकता कि रोज रोज इस्लामाबाद पर धावा बोलें। इनका लाशें गिराने का मंसूबा था। उनका ये था कि किसी तरह डी चौक पे पहुंच जाएं, डी चौक पे पहुंच के इस जगह पर धरना दें, किसी तरीके से 17 तारीख तक यहाँ पे रहें। एससीओ कॉन्फ्रेंस खराब हो, हमारे बाकी जो डेलीगेशंस आ रहे हैं वो खराब हो। जो बंदा इस सारी एपिसोड में इन्वॉल्व हुआ है, इंक्लूडिंग सीएम केपी के, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। पंजाब पुलिस पर लाइव फायरिंग हुई है। जो जत्थे आए हुए थे उनको बाकायदा ट्रेन जत्थे थे, मुसल्ला जत्थे थे। हमारे पास कुछ तस्वीरें आ गई हैं, हमें एक आधा दिन लगेगा, हम उनको ट्रेस करेंगे, आपके सामने लाएंगे। अली अमीन गंडापुर के हवाले से सबसे ज्यादा इबाम पाया जा रहा है, सर कहाँ है वो? आप बता दें, आपसे पूछिए। आप बता दें। किसी का भी अली अमीन गंडापुर से राब्ता नहीं हो रहा। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, हमें कोई इल्म नहीं है कि वजीर आला अली अमीन इस वक्त कहाँ हैं। अगर अली अमीन पेशावर रवाना हो चुके होते तो मालूम हो जाता। खैबर पख्तूनख्वा हाउस में रेंजर्स के दाखिल के बाद राब्ता नहीं हुआ। अली अमीन को गिरफ्तार करना तौहीन अदालत होगी। पेशावर हाई कोर्ट ने उन्हें जमानत दी है। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि हम हकायक को सादा अल्फाज में बयान कर रहे हैं। हर पाकिस्तानी शहरी को आइन के तहत एहतजाज करने का हक हासिल है। आर्टिकल 248 तमाम मुंतखब नुमाइंदों को इस्तिस्ना देता है। हर पाकिस्तानी शहरी को आइन के तहत एहतजाज करने का हक हासिल है। बैरिस्टर सैफ ने कहा, किसी का भी अली अमीन गंडापुर से राब्ता नहीं हो रहा। हमें कोई इल्म नहीं है कि वजीर आला अली अमीन इस वक्त कहाँ हैं। अली अमीन को गिरफ्तार करना तौहीन अदालत होगी। उन्होंने मजीद कहा कि हर पाकिस्तानी शहरी को आइन के तहत एहतजाज करने का हक हासिल है। वजीर आला अली अमीन गंडापुर काफिले की कयादत करते हुए इस्लामाबाद पहुंचे। गंडापुर डी चौक जाने से पहले केपी हाउस चले गए। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा कि हमने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा लिया है। हमने साबित किया है कि हम पुरअमन जमात हैं। अब हम बानी पीटीआई से बात करेंगे। इसके बाद हमारा क्या लायामल होगा, हमारा इख्तियार बानी पीटीआई के पास है। यहाँ पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर लिया है, लेकिन उन्होंने ऊपर फायर शुरू कर दिए थे, स्ट्रेट फायर शुरू कर दिए थे। हम नहीं चाहते इंतशार फैलाना। फिर हमारे पर इल्जाम लगाते हैं कि हम पुरअमन जमात नहीं हैं। हमने साबित किया कि हम पुरअमन जमात हैं, इसलिए हम आराम से पुरअमन अपना एहतजाज रिकॉर्ड करके पहुंच के फसाइयत के बावजूद जो मरतब किया हम पहुंच गए। अब हम ये साबित करके अब इमरान खान से बात हम करेंगे, इसके बाद हमारा क्या अमल होगा, क्योंकि हमारा इख्तियार और फैसला इमरान खान के पास है।
اسد قیصر کا کہنا ہے جس طرح منتخب وزیر اعلیٰ کے ساتھ کیا گیا وہ قابل مذمت ہے. حکومت ہر حد پار کر چکی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے ہم اس طرح پیچھے ہٹ جائیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا. ہم نے کے پی اسمبلی کا اجلاس بلایا ہے. آپ کو اگر کوئی بل پاس کرنا ہے وہ ایسے نہیں کر سکتے. ہمارا چیف منسٹر جو ہے نا وہ اسکرین سے آؤٹ ہے. ان کو ابڈکٹ کیا گیا ہے, ان کو گرفتار کیا گیا ہے. وہ ایک صوبے کا منتخب وزیر اعلیٰ ہے. یہ صرف علی امین خان کی انسلٹ نہیں ہے, یہ پوری صوبے کی انسلٹ ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں کہ فوری طور پر علی امین کو جو ہے نا اس کو چھوڑا جائے. حالات کا مقابلہ کریں گے جرت کے ساتھ, ہمت کے ساتھ. ہم پرامن لوگ ہیں, ہم امن کو ترجیح دیتے ہیں. اس معاملے میں ہم نے کے پی اسمبلی کا اجلاس بھی جلد بلا رہے ہیں. خیبر پختونخوا اسمبلی کا ہنگامی اجلاس آج دوپہر 2 بجے طلب کر لیا گیا. اجلاس وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کے لاپتہ ہونے کے بعد صورتحال پر طلب کیا گیا. اجلاس میں پی ٹی آئی احتجاج, کارکنوں کی گرفتاری سمیت دیگر مسائل پر بحث ہوگی. اسپیکر صوبائی اسمبلی بابر سلیم سواتی اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس میں پی ٹی آئی کے تمام ارکان اسمبلی کو شرکت کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے. آپ کو بتائیں یہاں پر کہ اجلاس میں پی ٹی آئی احتجاج, کارکنوں کی گرفتاری سمیت دیگر مسائل پر بھی بحث ہوگی. اجلاس میں پی ٹی آئی کے تمام ارکان اسمبلی کو بھی شرکت کی ہدایت کر دی گئی ہے. خیبر پختونخوا اسمبلی کا ہنگامی اجلاس آج دوپہر 2 بجے طلب کر لیا گیا. اجلاس وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کے لاپتہ ہونے کے بعد صورتحال پر طلب کیا گیا ہے. اجلاس میں پی ٹی آئی احتجاج, کارکنوں کی گرفتاری سمیت دیگر مسائل پر بحث ہوگی. اسپیکر صوبائی اسمبلی بابر سلیم سواتی اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس میں پی ٹی آئی کے تمام ارکان اسمبلی کو شرکت کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے. پشاور ہائی کورٹ سے علی امین گنڈاپور کی حفاظتی ضمانت کا تحریری حکم نامہ جاری. تحریری حکم نامے کے مطابق درخواست گزار صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے. درخواست گزار عدالت سے رجوع کرنا چاہتے ہیں. درخواست کو جزوی طور پر منظور کیا جاتا ہے. وفاقی اور صوبائی قانون نافذ کرنے والے ادارے علی امین کو 4 نومبر تک درج مقدمات میں گرفتار نہ کریں. درخواست گزار 5 نومبر تک متعلقہ عدالتوں میں پیش ہو جائے. غیر قانونی اسلحہ و شراب برآمدگی کیس ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد نے علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. متعدد مرتبہ عدالتی طلبی کے باوجود علی امین گنڈاپور عدالت پیش نہ ہوئے. عدالت نے ریمارکس میں کہا علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر کے آئندہ سماعت پر عدالت پیش کیا جائے. کیس کی سماعت 12 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی ہے. آپ کو بتائیں کہ درخواست گزار 5 نومبر تک متعلقہ عدالتوں میں پیش ہو جائے. حکم نامے کے مطابق سیشن کورٹ اسلام آباد کے علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں. پشاور ہائی کورٹ سے علی امین گنڈاپور کی حفاظتی ضمانت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے. وفاقی دارالحکومت میں غیر قانونی اجتماع کی اجازت نہیں دی جائے گی. یقینی بنایا جائے کہ ایس سی او سمٹ کے دوران اسلام آباد میں احتجاج اور لاک ڈاؤن کی صورتحال پیدا نہ ہو. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی دارالحکومت میں احتجاج سے متعلق کیس کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. چیف جسٹس عامر فاروق نے ہدایت کی کہ مظاہرین انتظامیہ کی جانب سے مختص کردہ جگہ پر جا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں. عدالت کو بتایا گیا کہ ایک سیاسی جماعت کے کارکنان ریڈ زون کی جانب مارچ کر رہے ہیں. بتایا گیا کہ کارکنان کا ریڈ زون میں اجتماع دیگر شہریوں کی نقل و حرکت منجمد کر دے گا. گورنر خیبر پختونخوا نے صوبے میں گورنر راج لگانے کا عندیہ دے دیا. کہا معاملات حد سے بڑھ گئے تو گورنر راج لگانے میں کوئی قباحت نہیں ہے. فیصل کریم کنڈی نے کہا مجھے نہیں لگتا علی امین گنڈاپور کو حراست میں لیا گیا ہے. علی امین گنڈاپور کو وکٹ کے دونوں طرف کھیلنا پڑتا ہے. علی امین کو ورکرز نے کہا آگے جائیں, لیکن لیڈر نے کہا ریورس گیئر لگائیں. انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنے قافلے کو چھوڑ کر اسلام آباد پہنچ گئے. یہ این آر او چاہتے ہیں اور ان کو کسی صورت نہیں ملے گا. تحریک انصاف یا بانی پی ٹی آئی کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا. فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ گورنر خیبر پختونخوا کا صوبے میں گورنر راج لگانے کا عندیہ. فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ معاملات حد سے بڑھ گئے تو گورنر راج لگانے میں کوئی قباحت نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا علی امین گنڈاپور کو حراست میں لیا گیا ہے. مزید کہا کہ یہ این آر او چاہتے ہیں اور ان کو کسی صورت نہیں ملے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ ڈی چوک پر بھارتی وزیر خارجہ کو خطاب کی دعوت کیوں دی گئی.
پی ٹی آئی والے جے شنکر کو بلانے کی بجائے دلی میں جا کر جلسہ کر لیں. افغانیوں کی فوج بلا کر اسلام آباد پر لشکر کشی کی جا رہی ہے. ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ دوسرے صوبے پر حملہ کر رہا ہے. پی ٹی آئی والوں کو لاشیں چاہیے, وہ بندے مروانا چاہتے ہیں. جو مرضی کر لیں, اسلام آباد پہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کا یہ حملہ جو ہے نا, ہم اس کو ایک دشمن قوت کا حملہ سمجھتے ہیں اسلام آباد کے اوپر, پاکستان کے اوپر. اس حملے کی تیاری کر کے وہ آ رہے ہیں. یہ جو الٹیمیٹ ہے جو وہ تو کر لی ہے نا انہوں نے کہ اب حملہ آور ہو رہے ہیں اسلام آباد کے اوپر, اور ان کو کہا گیا کہ آپ یہ ایس سی او کانفرنس کے بعد کر لیں, لیکن کیونکہ ٹارگٹ ایس سی او کانفرنس ہے, ٹارگٹ جو ہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم ہے, تاکہ پاکستان جو ہے اپنا ایک مقام جو ہے بین الاقوامی برادری کے اندر جو ہے اسٹیبلش نہ کر لے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ علی امین گنڈاپور فیڈریشن کے خلاف سرکاری اسلحہ استعمال کرتے ہیں. بھارتی وزیر خارجہ کو احتجاج میں شرکت کی دعوت دینا سوالیہ نشان ہے. پاکستان کے حالات بہتر ہوں تو ان لوگوں کو نیند نہیں آتی. ان لوگوں کا بیانیہ ریاست اور فوج مخالف ہے. ریڈ زون میں دھرنے کا مقصد سرکار کو مفلوج کرنا ہے. یہ پاکستان دشمن کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں. سازش کی جاتی تھی, روز دھرنے کیے جاتے تھے, روز مظاہرے کیے جاتے تھے, اور ریڈ زون کے اندر دھرنے کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے, کار سرکار کو مفلوج کرنا, کہ نہ پی ایم آفس چلے, نہ پریزیڈنٹ ہاؤس چلے, نہ پاک سیکریٹریٹ چلے, نہ فائلیں موو ہوں, نہ ملک کے اندر ترقی ہو, نہ منصوبے لگیں. انڈین فارن منسٹر کو انہوں نے انوائٹ کیا اپنے دھرنے پہ آنے کے لیے. ایس سی او کے اور ملک بھی ہیں, پتہ نہیں باقی ملکوں کو کیوں نہیں انویٹیشن دیا, ایک ہی ملک کو انویٹیشن کیوں دیا ہے. بیرسٹر سیف صاحب نے کل ایک ٹاک شو میں کہا کہ ہم جے شنکر صاحب کو انوائٹ کرتے ہیں کہ ہمارے دھرنوں پہ اور ہمارے پروٹیسٹ کے اوپر آئیں, تو باقی بھی ممالک آ رہے ہیں ایس سی او کے اوپر, ان کو بھی دعوت دے دیتے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں, وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں کہا, ہمیشہ سے جو بات کہتی رہی ہوں آج دنیا کے سامنے آ گئی ہے. پی ٹی آئی سیاسی جماعت نہ ہے, نہ تھی اور نہ ہو سکتی ہے. یہ ایک دہشت گرد جماعت ہے جو بار بار اپنے ہی ملک پر حملہ آور ہوتی ہے. ریاست کو ان کے ساتھ وہی سلوک کرنا چاہیے جو دہشت گردوں کے ساتھ کیا جاتا ہے, ورنہ بہت دیر ہو جائے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں کہا, تحریک انصاف نہ سیاسی جماعت تھی اور نہ ہے, نہ ہو سکتی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ جو بات ہمیشہ سے کہتی رہی ہوں آج دنیا کے سامنے آ گئی ہے. یہ ایک دہشت گرد جماعت ہے جو بار بار اپنے ہی ملک پر حملہ آور ہوتی ہے. ریاست کو ان کے ساتھ وہی سلوک کرنا چاہیے جو دہشت گردوں کے ساتھ کیا جاتا ہے, ورنہ بہت دیر ہو جائے گی. کون شخص ہے جو پورے پاکستان کو پریشان کرنا چاہتا ہے؟ کون ہے جو پاکستانی معیشت کو تباہ کرنا چاہتا ہے؟ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے, پی ٹی آئی کے احتجاج میں افغان مسلح جتھے موجود ہیں. پی ٹی آئی والوں نے کل کہا, جے شنکر ڈی چوک میں ہمارے دھرنے سے خطاب کریں. جس طریقے سے اس وقت ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ایک جتھا لے کر, مسلح جتھا لے کر ہتھیاروں کے ساتھ کیپٹل پر اٹیک کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اس میں اس کے ساتھ ہتھیار بھی ہیں, غیر ملکی افغانی بھی اس کے ساتھ ہیں, ڈنڈے بھی ہیں, آنسو گیس بھی ہیں, اور یہ پورا پری پلان ایک پلان چل رہا ہے. اسلام آباد شہر میں بھی پہلے سے ہی ان کے لوگ پہلے پہنچا دیے گئے تھے. ان کے ایک مشیر نے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ آخری بات کہہ دی جس میں انہوں نے کہا کہ جے شنکر جو ہے وہ ڈی چوک پہ آ کے خطاب کریں. چند دنوں میں آپ ایک اور بیان سنیں گے جس میں یہ کہیں گے کہ نیتن یاہو بھی یہاں پاکستان میں آئے, وہ بھی آ کے خطاب کریں ڈی چوک پہ. میں سمجھتا ہوں یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے. بہت شکریہ. آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے. سیاسی پارٹی کی جانب سے اسلام آباد میں احتجاج کا معاملہ ہنگامی صورتحال کے پیش نظر وفاق نے دوسرے صوبوں سے مدد مانگ لی. سندھ پولیس کی بھاری نفری اسلام آباد روانہ. 1000 اہلکار ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے روانہ کیے گئے ہیں. وفاقی حکومت کی درخواست پر سندھ پولیس نے نفری بھیجی. وفاقی درخواست پر 5000 شیل بھی بھیجے گئے. بھیجی جانے والی نفری میں کراچی پولیس کے اہلکار شامل نہیں ہیں. سندھ پولیس ذرائع کے مطابق ہر پلاٹون میں سینئر رینک کا افسر بھی شامل ہے. اسلام آباد کی سیکیورٹی پاک فوج کے حوالے. پاک فوج کو خصوصی اختیارات تفویض, سڑکوں پر گشت, لاٹھی چارج اور گرفتاری کا بھی اختیار.
सूरत-ए-हाल कशीदा होने पर कार्रवाई के तमाम इख्तियारात हासिल होंगे। मकामी कमांडर वफाकी पुलिस के साथ मिलकर कार्रवाई करेगा। शरपसंद अनासर के खिलाफ कार्रवाई, गिरफ्तारी, लाठी चार्ज, आंसू गैस और हवाई फायरिंग का इख्तियार हासिल होगा। ताकत का कम से कम इस्तेमाल किया जाएगा। इस्लामाबाद में 17 अक्टूबर तक फौज तैनात रहेगी। आगे बढ़े और आपको बताएं, तर्जुमान केपी हुकूमत बैरिस्टर सैफ ने कहा, जयशंकर के हवाले से जाली हुकूमत बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रही है। मीडिया मेरे बयान को सियाको सबाक से हटकर पेश कर रहा है। उनका कहना था, हुकूमत एक हफ्ते से शंघाई ताउन इजलास को पीटीआई एहतजाज से जोड़ रही है। एंकर की बात के जवाब में जयशंकर को शिरकत की दावत दी। आपको बताएं कि बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि मीडिया मेरे बयान को सियाको सबाक से हटकर पेश कर रहा है और हुकूमत एक हफ्ते से शंघाई ताउन इजलास को पीटीआई एहतजाज से जोड़ रही है। मजीद कहा कि एंकर की बात के जवाब में जयशंकर को शिरकत की दावत दी। जयशंकर के हवाले से जाली हुकूमत बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रही है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि बैरिस्टर सैफ का भारतीय वजीर खारजा को रियासत मुखालिफ एहतजाज में शिरकत की दावत देना मुल्क दुश्मनी का आखिरी लेवल है। देखते हैं इसराइली मददगारों को एहतजाज की दावत कब मिलती है। अज़मा बुखारी ने कहा है कि इन लोगों में मुल्की वकार, मुल्की सालमियत और खुद मुख्तारी जैसी सोच दूर तक मौजूद नहीं। तहरीक इंसाफ के डीएनए में पाकिस्तान मुखालिफ जरासीम दौड़ते हैं। ये अपने अज़ाइम से साबित करते हैं। इनका मिशन मुल्क की जड़ों को खोखला करना है। फितना पार्टी के रियासत मुखालिफ एहतजाज में अफगान शहरियों की शिरकत कई सवालात खड़े कर रही है। इस्लामाबाद से बड़ी तादाद में फितना पार्टी के एहतजाज में शरीक अफगान शहरियों की गिरफ्तारी इनके अज़ाइम बेनकाब करती है। अडियाला जेल के कैदी ने कसम खाई है, पाकिस्तान में अमन और खुशहाली कायम नहीं रहने देनी। इस फितने के लिए इसराइली, अफगानी और भारतीय लॉबियां मरे जा रही हैं। पंजाब के अवाम बाशऊर और अक्लमंद हैं, इसीलिए पंजाब के लोगों ने अडियाला जेल के कैदी के बयानिए को मुस्तरद कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के हालात काबिल रहम हैं, इनके लिए दुआ गो हैं, वो जल्द इस फितने की हकीकत देखें। सूबे में गवर्नर राज से मुतल्लिक फिलहाल कुछ नहीं सोचा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि पीटीआई तो चाहती है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगे और वो सियासी शहीद बने। फैसल करीम कुंडी ने कहा, आइन में गवर्नर राज की गुंजाइश मौजूद है। अभी गवर्नर राज की कल बात नहीं हुई, कल का पता नहीं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा, पीटीआई तो चाहती है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगे और वो सियासी शहीद बने, लेकिन मेरी पूरी कोशिश होगी सियासी यतीमों को सियासी शहीद ना बनाया जाए। फैसल करीम कुंडी ने कहा, जो मुल्क दुश्मनी पर उतर आए उनके लिए क्या रोल प्ले किया जा सकता है। यही वो लोग थे जिन्होंने चीनी सदर के दौरे के दौरान धरना दिया। मलेशिया का वजीर आजम आया तो एहतजाज शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि अली अमीन डी चौक नहीं पहुंचेंगे। जब से उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ वो मुतल्लिका मकाम पर नहीं पहुंचेंगे। जल्द से जलूस से बानी पीटीआई बाहर नहीं आएंगे। जो करतूत इन्होंने किए वो भुगतेंगे। बानी पीटीआई चाहते हैं कि उन्हें एनआरओ दिया जाए। सवाबी में अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सदर मियां इफ्तिखार हुसैन की मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी अपनी इंतहा को पहुंच चुकी है। मौजूदा हुकूमत को फिक्र ही नहीं कि इस सूबे में क्या हो रहा है। जब से इनकी हुकूमत बनी है तो बस एक बात, लड़ाई, लड़ना और झगड़ना। इनका एक ही काम है, कभी इस्लामाबाद तो कभी लाहौर पर चढ़ाई करना है। बैरूनी कुव्वतें और यहाँ पर मौजूद इनके सहूलतकार मिलकर ये खेल खेल रहे हैं। को छुपाया नहीं जा सकता। और खैबर पख्तूनख्वा में आपने जिस तरीके से सवाल किया, दहशतगर्दी अपनी इंतहा को पहुंच चुकी है। मौजूदा हुकूमत को कोई यानी गमला हक ही नहीं है कि इस सूबे में क्या हो रहा है। वो तो एक ही बात जानता है कि कभी वो इस्लामाबाद पे चढ़ाई करते हैं, कभी लाहौर की चढ़ाई की बात करते हैं, और रोज़ाना सड़कें बंद करना और एहतजाज करना। न 18वीं तरमीम की बात की जाती है, न NFC अवार्ड की बात की जाती है, न प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात की जाती है, न अपनी हुकूक की बात की जाती है। बस जब से इनकी हुकूमत बनी है 11 साल से एक ही बात है कि लड़ाई, लड़ना, झगड़ना। जमीयत उलमा इस्लाम के जनरल सेक्रेटरी मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने कहा है कि हमारा पीटीआई से कोई बाकायदा इत्तेहाद नहीं है। पार्लियामेंट में जो चीजें आती हैं उन पर दोनों पार्टियां मुशावरत करती हैं।
مولانا عبدالغفور حیدری نے کہا کہ پارٹی میں جے یو آئی اور پی ٹی آئی دونوں اپوزیشن میں ہیں، ہمارا پی ٹی آئی سے کوئی باقاعدہ اتحاد نہیں ہے۔ جے یو آئی جنرل سیکرٹری نے کہا کہ موجودہ وفاقی حکومت ایک شو پیس ہے، ان سے ملک ٹھیک نہیں چل رہا، معیشت کے بہتر ہونے کے دعوے ہیں مگر مہنگائی برقرار ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں حالات بہتری کے بجائے ابتری کی طرف جا رہے ہیں، ملکی مسائل کا حل صاف شفاف انتخابات ہیں۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی پھر مؤخر کر دی گئی۔ عدالت نے آج اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران ملزمان پر فرد جرم عائد کرنا تھی۔ اسپیشل جج سینٹرل شاہرخ ارجمند نے راستوں کی بندش کے باعث سماعت 8 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ احتساب عدالت اسلام آباد میں بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی گئی۔ عظمہ بخاری کی فیک ویڈیو کے خلاف کی دائر درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مس عالیہ نیلم 11 اکتوبر کو درخواست پر سماعت کریں گی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی فیک ویڈیو کے خلاف کی دائر درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مس عالیہ نیلم 11 اکتوبر کو درخواست پر سماعت کریں گی۔ عدالت نے فریقین سے میٹا اور ایکس کی قانونی حیثیت پر دلائل طلب کر رکھے ہیں۔ عدالت نے ایف آئی اے سے کیس کی کارکردگی رپورٹ بھی طلب کر رکھی ہے۔ عظمہ بخاری نے درخواست میں موقف اختیار کیا ہے کہ پی ٹی آئی کارکن فلک جاوید کی جانب سے میری جعلی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی۔ درخواست میں عظمہ بخاری کی جانب سے استدعا کی گئی ہے کہ عدالت ایف آئی اے کو فلک جاوید سمیت دیگر کے خلاف کارروائی کا حکم دے۔ عدالت ایف آئی اے سے کی گئی کارروائی کی رپورٹ طلب کرے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کے 5 مقدمات میں فواد چودھری کی عبوری ضمانتوں پر حاضری معافی کی درخواست منظور کرتے ہوئے سماعت 28 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کے 5 مقدمات میں سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی عبوری ضمانت پر سماعت ہوئی۔ ڈیوٹی جج ارشد جاوید نے فواد چودھری کی درخواستوں پر سماعت کی۔ فواد چودھری کے وکلا کی جانب سے فواد چودھری کی حاضری معافی کی درخواست دائر کی گئی۔ عدالت نے 1 روزہ حاضری معافی منظور کرتے ہوئے فواد چودھری کی عبوری ضمانتوں میں 28 اکتوبر تک توسیع کر دی۔ فواد چودھری کے خلاف راحت بیکری، شیرپاؤ پل اور جلاؤ گھیراؤ سمیت 5 مقدمات درج ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے خلیل الرحمان قمر ہنی ٹریپ کیس کے ملزم ممنون حیدر کی ضمانت پر سماعت وکیل کی عدم دستیابی کے باعث 10 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر ہنی ٹریپ کیس کے ملزم ممنون حیدر کی ضمانت پر سماعت وکیل کی عدم دستیابی کے باعث 10 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے۔ جج ارشد جاوید نے ملزم کی ضمانت بعد از گرفتاری پر سماعت کی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر دونوں اطراف کے وکلا سے دلائل طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کی۔ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات نظر ثانی درخواست پر سماعت 11 اکتوبر کو 11:30 بجے ہوگی۔ چیف جسٹس قاضی فائز کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ چیف جسٹس قاضی فائز کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ میں جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی بھی شامل ہوں گے۔ ججز کمیٹی نے آئندہ ہفتے کے لیے ججز روسٹر بھی جاری کر دیا ہے۔ بینچ نمبر 1 جسٹس قاضی فائزیسا، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال حسن پر مشتمل ہوگا۔ بینچ نمبر 2 جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی پر مشتمل ہوگا۔ بینچ نمبر 3 جسٹس منیب اختر اور جسٹس اطہر من اللہ پر مشتمل ہوگا۔ بینچ نمبر 4 جسٹس امین الدین خان، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس عرفان سعادت خان پر مشتمل ہوگا۔ بینچ نمبر 5 جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس مسرت ہلالی، جسٹس ملک شہزاد احمد خان پر مشتمل ہوگا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی۔